الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قابل صد تکریم معزز بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو، آج ذی القعدہ کی 20 تاریخ ہے. حاجی لوگ حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کے حج کو قبول فرمائے. جن لوگوں کی تمنائیں ہیں کسی وجہ سے نہیں پہنچ پا رہے ہیں، اللہ تعالی ہر ایک کو وہاں جانا مقدر فرمائے. یہ وہ ایام ہے جس میں لوگ قربانی کی تیاریاں بھی کرتے ہیں. آج سے ٹھیک 20 دن کے بعد عید قرباں ہے، عید الاضحیٰ ہے. لوگ اپنی اپنی طرف سے قربانیوں کے بارے میں ان دنوں میں سوچتے ہیں اور تیاریاں کرتے ہیں. یہ ایک واجب حکم ہے. اس قربانی کی حقیقت کیا ہے؟ آخر کیوں اتنے جانوروں کو ذبح کیا جا رہا ہے اور وہ بھی 3 دن میں؟ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اس سلسلے میں سوال کیا، ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی حقیقت کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے اس کا مختصر جواب دیا، سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام، یہ تمہارے والد ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی طرف دھیان جاتا ہے تو فوراً ہم وہاں پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام پر. جیسے ہی سنت ابیکم ابراہیم کا لفظ بولا جاتا ہے اسی وقت ہمارا دھیان جاتا ہے کہ یہ حضرت اسماعیل پر چھری چلائی وہی سنت یقیناً وہ ہے، اس سے کوئی انکار نہیں. لیکن یہ ان کا اینڈ ہے. قربانی کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی اور اس میں خاص وہ پہلو
जहां पर उनको आजमाया गया उसको सामने रखने की जरूरत है, तो कभी कुर्बानी पर कोई इश्काल नहीं हो सकता। वो तो बिल्कुल आखिर में जाकर के अपने बेटे पर छुरी चलाई, लेकिन इब्तिदा कहां से हुई थी, इसी में इस्लाम का पूरा मदार भी समझ में आ जाएगा और पूरे इस्लाम का खुलासा भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में सामने आएगा। इस्लाम नाम किस चीज का है? इस्लाम नाम है अपने आप को झुका देना अल्लाह की चौखट पर, मान लेना, इसका नाम इस्लाम है। अपनी गर्दन को अल्लाह की चौखट पर खम कर देना, झुका देने का नाम इस्लाम है। और ये इब्तिदा होती है, इसकी शुरुआत होती है ईमान और अकीदे से। फिर ईमान और अकीदे के बाद जान माल, यहां तक के माँ बाप, और आखिर में आदमी अपनी औलाद की भी कुर्बानी दे देता है, यहां पर खत्म होता है। एक मर्तबा इंसान अपने आप की कुर्बानी दे देगा, अपने आप को मशक्कत में डाल देगा, लेकिन कोई बाप अपनी औलाद की कुर्बानी बहुत कम देगा, उसकी तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में यह पहलू नजर आएगा कि ईमान और अकीदे से इसकी शुरुआत, माँ बाप, आखिर में फिर बीवी और फिर बच्चे की कुर्बानी। तो आखिर में जो आपने कुर्बानी पेश की अपने बेटे की, इसी की तरफ इशारा करते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत, यह हकीकत यहां से शुरू होता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का पहलू देखें कि वो किस आलम में दुनिया में पहुंचे। दुनिया में कुफ्र और दलालत, शिर्क और बुत परस्ती आम थी, गुमराही आम थी, कोई अल्लाह को जानता मानता नहीं था। जब कुछ शूर पैदा हो, यह हमारा अकीदा भी याद रखें, नबी नबूवत से पहले भी मासूम होते हैं, नबूवत के बाद भी मासूम, नबी कोई गुनाह नहीं कर सकते। और नबी माँ के पेट में भी नबी होते हैं, आलम अरवाह में भी नबी होते हैं। नबी का ताय्युन पहले से, वो इजहार बाद में होता है, लेकिन नबी का इंतखाब पहले से हो चुका होता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुछ शुऊर और कुछ अकल से काम करने लगे, कुछ समझने लगे, तो अपनी माँ के पास गए, अम्मी से कहा, अम्मी जान, हमारा रब कौन है? रब का माना होता है पालने वाला, पालनहार। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जो सारे जहां का पालने वाला है, पालनहार है। तो मेरा रब कौन, ये सवाल किया। तो माँ ने कहा, मैं तेरा रब हूं, यानी तुझे पालने वाली हूं। कहा कि फिर तुम्हारा रब? तो कहा, मेरा रब तेरा अब्बा है। तो क्या मेरे अब्बा का रब? तो क्या तेरे अब्बा का रब बादशाह है, क्योंकि बादशाह ने हमको जमीन दी रहने के लिए, वो जरूरत के मुताबिक तनख्वाह, रोजी रोटी वगैरह सब देता है। तो क्या अच्छा, उसका रब? वो भी तो हम जैसा है, उसकी भी दो आंखें, हमारी भी दो आंखें, वो भी हम जैसा चलता फिरता है, तो फिर उसका रब कौन? मां खामोश हो गई, किसी काम में उसको उलझा दिया, हजरत इब्राहिम को उलझा दिया। शाम का वक्त हुआ, आसर घर में आए, बीवी ने पूरा वाक्य बयान किया कि इस तरीके से बातें करता है बेटा। कहा बाप ने कि जब बंदा निकम्मा बैठता है, बगैर काम के रहता है, तो अलग अलग सोच दिमाग में जन्म लेती है, जो चीज नहीं होनी चाहिए वो आती है, तो उसको खाली नहीं बैठने देना है। बाप ने कहा कल सुबह उसको मैं ले जाता हूं काम से।
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दूसरे दिन बेटे को तैयार किया, चल मेरे साथ काम से जाना है। हजरत इब्राहिम दूसरे दिन अपने बाप के साथ काम से निकले। बाप का धंधा था मूर्तियों को खुद बनाकर बेचना, तो बेटे को कहा इनको पकड़ और उठा के चल मेरे साथ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद साहब आगे हैं और कह रहे हैं कि ये काम देता है, इसको बेच रहा हूं मैं, ये इतने अच्छे हैं, ये परस्त। बेटे हजरत इब्राहिम पीछे इनकार कर रहे हैं, कोई काम नहीं कर सकते, इसकी परस्तिश नहीं हो सकती। तो कहा तू तो मेरा धंधा खत्म करने आया है। कहा हकीकत यही है। चुनांचे बाप से कहा, बाप ने जब बहुत इसरार किया तो अदब के साथ बाप के सामने बात रखी, या अबत लिमा तअबुदु मा ला यस्माउ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैआ। ये मेरा अब्बा, लिमा तअबुदु, तुम क्यों इबादत करते हो उन मूर्तियों की जो न सुनते हैं न देखते हैं, वला युगनी अन्का शैआ, और कोई काम नहीं आ सकते, ऐसी मूर्तियों को क्यों परस्तिश करना। देख सुधर जा। बाप ने कहा अगर नहीं सुधरा तो मैं तुझे मार दूंगा, पत्थरों से तुझे हलाक कर दूंगा, संसार कर दूंगा। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने तकरीबन 67 जगह हजरत इब्राहिम का जिक्र किया है। 67 जगह पर तौहीद के अलम बरदार कहा कि संसार कर दूंगा, कोई मसला नहीं। ये बात सामने आई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम में भी ये बात फैली। याद रहे, दुनिया में जो शिर्क और बुत परस्ती फैली और दुनिया में जो लोग इस्लाम से हटे या अल्लाह के साथ शिर्क करने वाले हुए, तमाम लोगों के शिर्क करने के तरीके एक कज रहे, अलग अलग रहे, लेकिन सबका जवाब एक रहा। शिर्क की शक्लें बदलती रही। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से दुनिया में बुत परस्ती आई। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से दुनिया में मूर्ति पूजा शुरू हुई। कैसे? कि शैतान ने उनको तैयार किया कि उनमें जो आदमी मर जाते थे उनको कहता था कि ये तो आपका आदमी दुनिया से चला गया, अब एक बात करो, इनकी शक्ल तैयार करो, मूर्तियां बनाओ उनके नाम की। तो उनकी शक्लें तैयार करवाई और तैयार करके कहा रखो काम से, ये काम लगेंगे, इनकी याद रहेगी। थोड़ी मुद्दत तक वो पड़े रहे, फिर कहा कि वो लोग तो चले गए, अच्छे थे, इनके सामने झुक जाओ। तो इस तरीके से कौम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने से दुनिया में बुत परस्ती वजूद में आई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में शिर्क की शक्ल अलग थी, बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में बछड़े की पूजा थी, और हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मूर्तियों की पूजा थी। हजरत अबू जर गिफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया मशहूर है कि वो कहते हैं कि एक मर्तबा मैं सफर में निकला, मैंने एक मूर्ति को अपनी जेब में डाला कि चलो जाते हैं, रास्ते में ये माबूद काम आएगा। मैं एक इलाके में पहुंचा, मुझे भूख लगी, मेरे पास खाना नहीं था, तो मैं मूर्ति के सामने झुक गया कि मुझे खाना दे। वो तो कोई हरकत नहीं हुई। इतने में मैं खाने की तलाश में थोड़ा इस तरफ उस तरफ गया, दूसरे रास्ते की तरफ। तब आकर के देख रहा हूं कि जो मूर्ति थी उस पर पानी पूरा भरा हुआ है, कि पानी आया कहां से। तो मैंने सोचा कि अपने खाने का इंतजाम करता है और मुझे तो कुछ देता नहीं है मूर्ति, चलो मैं छुप करके देखता हूं ये मूर्ति पर पानी आया कहां से, ये खाता कैसे, चलो उसके खाने की तलाश करता हूं। अबू जर फरमाते हैं तो मैं एक दरख्त के पीछे छुप गया और देखता रहा, एक बंदर आया और उस पर पेशाब करके चला गया। मैंने कहा ये तो ये वाकया है। तो फिर मैंने सोचा उसी वक्त कि जो मूर्ति खुद अपना सहारा एक बंदर के पेशाब करने को न रोक सके, वो मुझे क्या खिला सकता है। चलो छोड़ो, जिस आदमी ने मक्का में दावत को आम किया है कि अल्लाह के अलावा कोई हमारा माबूद नहीं है, उसके पास मैं जाता हूं और जा करके मैं कलमा पढ़ता हूं कि माबूद वो होता है कि जो पूरी दुनिया को खिलाता है। तो हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी शिर्क की शक्ल ये थी। अच्छा, जवाब सबका एक, जो आज भी है, आज भी शिर्क चल रहा है दुनिया में, लेकिन शक्ल अलग है। और जवाब सबका एक कद, हजरत आदम से लेके आज तक जवाब एक ही है
کون سا جواب؟ انا وجدنا آباءنا، ہم نے ہمارے باپ داداؤں کو ان طریقوں پر پایا ہے. آج بھی کسی کو کچھ بھی کہو کہ یہ کام آپ غلط کر رہے ہیں، یہ اسلام کے خلاف ہے، کہا ہمارے باپ دادا جھوٹے تھے. یہی جواب ملے گا آج بھی. اب تک کیا کس کا کیا؟ یہ شرک کی شکلیں بدلے گی لیکن جواب سب کا ایک ہی رہے گا، انا وجہ. اور جہالت کی وجہ سے آدمی شرک میں مبتلا ہوتا ہے، جہالت کی وجہ سے آدمی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے. خیر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. اب اپنی قوم کی بات ہے تو میں بات عرض کر رہا تھا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جواب دیا صحابہ کو، سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے ابا ابراہیم علیہ السلام کی سنت. حالانکہ قربانی کا جو سلسلہ ہے وہ حضرت آدم سے چلا. رواج جو دیا گیا وہ رواج حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے وجود میں آیا، ورنہ قربانی کا سلسلہ تو حضرت آدم سے جاری ہے. اور وہ کیسے؟ حضرت آدم علیہ السلام کی جو اولاد ہوتی تھی شروع میں، تو ہر حمل میں 2 اولاد ہوتی تھی، ایک بیٹا اور ایک بیٹی. اب اس وقت دنیا میں کوئی دوسری نسل نہیں تھی یا کوئی دوسرا مرد نہیں تھا کہ جس کی اولاد پیدا ہو تو دونوں کی شادی کروائی جائے. تو اب دنیا میں نسل کو چلانا تھا تو کیسے چلاتے؟ وہ تو حقیقی بھائی بہن کا نکاح ہو جاتا حضرت آدم کی ساری اولاد کا. تو یہ اصول قرار پایا شروع میں کہ جو ایک ساتھ پیدا ہو وہ حقیقی بھائی بہن، اور جو دوسری مرتبہ میں پیدا ہوں گے ان میں سے بیٹا اور ان کی بیٹی الگ الگ شادی کر سکتے. اس طریقے سے وجود میں آئے. اب ایک وقت وہ آیا کہ حابیل اور قابیل یہ دونوں حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں. حابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ کچھ بدصورت تھی، اور قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ بہت خوبصورت تھی. اب اصول کے مطابق قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ حابیل سے نکاح کرے گی، اور حابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ قابیل سے نکاح کرے گی. تو قابیل نے انکار کر دیا، نہیں میں تو میری بہن سے نکاح کروں گا، اس سے نہیں. جھگڑا گیا حضرت آدم علیہ السلام کے پاس کہ اب کیا کیا جائے. حضرت آدم علیہ السلام نے فیصلہ سنایا، سنو تم دونوں اپنی قربانی پیش کرو، جس کی قربانی اللہ کے یہاں مقبول ہوگی وہ نکاح کرے گا جس لڑکی کے ساتھ آپ کا جھگڑا ہے. قرآن کریم نے اس کو ذکر کیا ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. چنانچہ دونوں راضی ہو گئے اور دونوں نے اپنی قربانی پیش کی پہاڑ پر. پہلے زمانے میں قربانی کھا نہیں سکتے تھے، وہ تو اس امت کو یہ تحفہ ملا ہے کہ آپ قربانی کرو اور آپ ہی کھا جاؤ. تو انہوں نے اپنی قربانی کو پیش کیا پہاڑوں پر. تو وہاں آگ آئی آسمان سے، اور آسمان سے آگ آ کر کے جس کی قربانی کو کھا جاوے وہ مقبول، اور جس کی قربانی کو نہ کھاوے وہ مقبول نہیں. تو آگ آئی، حابیل کی قربانی کو کھا لیا اور قابیل کی قربانی کو نہیں کھایا. تو قابیل نے کہا انی لأقتلنک، میں تجھے مار ڈالوں گا. تو حابیل نے کہا کہ ایسا نہیں کر سکتے. اطمینان سے جواب دیا لیکن قتل کر دیا. یہ دنیا کا سب سے پہلا قتل اس طریقے سے وجود میں آئے. کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ قربانی کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے چلا، لیکن جو رواج ملا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، اور اسی کو سامنے رکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، سنت ابیکم ابراہیم. حضرت ابراہیم نے انکار کیا کہ نہیں، یہ مورتیاں کچھ نہیں کر سکتی، ان سے کیسے زندگی وجود میں آئی. تو اب اپنی قوم کے پاس باہر نکلے تو وہ لوگ کوئی چاند کو پوجتا تھا، کوئی ستاروں کو پوجتا تھا، تو الگ الگ چیزوں کی پرستش جاری تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک حکیمانہ انداز اپنایا کہ چلو لوگوں کو بتلایا جائے کہ معبود کس کو کہتے ہیں. باہر نکلے، رات کے وقت میں لوگ کھڑے تھے تو لوگوں کے سامنے جا کر کہنے لگے یہ ستارے دکھتے ہیں، یہ ستارے میرے خدا ہے. حضرت ابراہیم کہہ رہے ہیں، قرآن نے اس کو ذکر کیا. جب ستاروں کو دیکھا تھوڑی دیر کے بعد ستارے غائب ہونے لگے. کہا کہ نہیں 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 نہیں،
یہ تو چلا گیا، جو چل جاتا ہے وہ معبود نہیں ہو سکتا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد چاند نظر آیا، فلما، کچھ دنوں کے بعد پھر باہر نکلے، اور باہر نکلنے کے بعد چاند چمکتا تھا تو کہا فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، چاند کو چمکتا دیکھا، کہا یہ خدا ہو سکتا ہے، لیکن صبح ہوئی تو چاند بھی گیا، کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا، یہ بھی غائب۔ پھر کچھ دنوں کے بعد سورج کو دیکھا تو سورج کو دیکھ کر کہا یہ بڑا ہے، اس کی روشنی بہت ہے، یہ خدا ہو سکتا ہے۔ فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اکبر، لیکن رات ہوئی تو سورج بھی غائب، کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا، یہ معبود کس کام کے جو چلے جاوے، یہ کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ لوگوں کو اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھایا، یہ بات دربار میں پہنچی، کس کے؟ وہ بادشاہ نمرود کے پاس۔ وہ بات انشاءاللہ آئندہ ذکر کروں گا۔ تو میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب سوال کیا صحابہ نے کہ قربانی کس کو کہتے ہیں، تو حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم۔ تو قربانی کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے پوری بات دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں سے چلا اور کس طریقے سے۔ اصل میں آدمی کے دل و دماغ میں کچھ ایسی چیزیں آتی ہے جو اس کے وہم و گمان سے بہت دور ہوتی ہے، اس کی عقل سے دور ہوتی ہے، اور ایسے وقت میں اللہ کے حکم کو مانتے ہوئے سب پیش کر دینا، اسی کا نام اسلام ہے۔ اسی کو سمجھانے کے لیے پوری حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی طرف اشارہ ہے، وہ انشاءاللہ باقی آئندہ ذکر کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور شرک سے ہماری مکمل طور پر حفاظت فرمائے۔